हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ वर्ल्ड रियलिटी। फ्रेंड्स, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। Why some students were so caught up in proving their ability while others could just let go and learn? कि क्यों कुछ स्टूडेंट्स सिर्फ अपनी सलाहियत को प्रूव करने में लगे होते हैं और बाकी स्टूडेंट्स सिर्फ जाते हैं और सीखते हैं। We realized that there were two meanings to ability, not one. A fixed ability that needs to be proven and a changeable ability that can be developed through learning. काबिलियत के दो मायने हैं, एक नहीं है। एक फिक्स्ड एबिलिटी जिसको प्रूव करने की ज़रूरत है और एक चेंजेबल एबिलिटी जिसको हम डेवलप कर सकते हैं अपने सीखने के तरीके से। हम माइंडसेट कैसे पैदा कर सकते हैं, अपने दिमाग में थिंकिंग प्रोसेस कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, जब आप अपने माइंडसेट में जाते हैं तो आप एक नई दुनिया में चले जाते हैं। एक ऐसी दुनिया में जाते हैं जहां पर आप सक्सेस को यानी आप प्रूव कर सकते हैं कि आप स्मार्ट हैं, टैलेंटेड हैं या नहीं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे स्कूल कॉलेज में अगर कोई टीचर कोई टॉपिक पढ़ाता है तो उसके बाद पढ़ाने के बाद अगर कोई क्वेश्चन पूछते हैं किसी स्टूडेंट से तो वो उसका जवाब नहीं देना चाहते स्टूडेंट्स। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस चीज़ से भागते हैं कि कहीं हमसे कोई सवाल ना पूछ लिया जाए, टीचर हमसे कोई चीज़ ना पूछ ले। वो इस चीज़ से भागते हैं और 100 में से सिर्फ 10% लोग स्टूडेंट्स जो होते हैं वो जवाब देना पसंद करते हैं। और अगर स्टूडेंट्स को कोई चीज़ समझ नहीं आती तो उसमें से भी 100 में से सिर्फ 10 या 5% स्टूडेंट्स होते हैं जो सर से सवाल पूछते हैं कि सर ये हमें चीज़ समझ नहीं आई, ये हमारे दिमाग में नहीं बैठ रही, इसको किस तरह समझेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स डरते हैं सवाल पूछने से कि कहीं हम कोई सवाल पूछें तो उसमें हम फंस ना जाएं कि सर हमसे ही उल्टा सवाल ना पूछ ले कि क्या तुम्हें समझ नहीं आया, तुम्हें क्या समझ नहीं आया। फ्रेंड्स, अगर आप अपना नॉलेज इंक्रीज़ करना चाहते हैं, अपना नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं तो आपको ये आदत अपनानी होगी कि जब भी आपको कोई सवाल समझना है, कोई क्वेश्चन टॉपिक समझना है तो उसके ऊपर आप टीचर से सवाल पूछें। जितने आप ज़्यादा सवाल पूछते जाएंगे उतना आपका नॉलेज इंक्रीज़ होता जाएगा। जहाँ पर आपने सवाल पूछना रोक दिया तो आपका नॉलेज भी रुक जाएगा, आप इंक्रीज़ नहीं कर सकते। आपको मैं ये भी बताता चलूँ कि किस तरह मेमोराइज़ किया जाए, किस तरह रिमेंबर किया जाए, किस तरह अच्छे से अच्छे दिमाग में बिठा कर याद किया जाए किसी भी सब्जेक्ट के टॉपिक को। दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, 2 टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स। पहले तो वो होते हैं जो सिर्फ रट्टा मारते बिल्कुल अच्छे से याद करते हैं पूरा। हालांकि जो मटेरियल होता है वो बहुत टफ़ भी हो, चाहे किसी भी सब्जेक्ट को जो उनके लिए मुश्किल तरीन हो, वो सिर्फ उनको रट्टा मारते हैं और अच्छे से किसी तरह एक बार पढ़ते हैं उनको याद होता है, नहीं याद होता वो दोबारा पढ़ते हैं, फिर वो दोबारा पढ़ते हैं, अगेन एंड अगेन वो याद करते हैं, कितनी मुश्किल से याद करते हैं। और दूसरे स्टूडेंट्स वो होते हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ याद तो नहीं करते लेकिन वो सिर्फ अपने मैसेज को देख लेते हैं, अपने टॉपिक के रिलेटेड जो भी टॉपिक होता है उसको टॉपिक को देखते हैं और उसका मैसेज कन्वे जो हो रहा होता है उसको थीम को देखते हैं, मैसेज को देखते हैं और वो अपने दिमाग में बिठाने की कोशिश करते हैं। वो रट्टा नहीं मारते, वो याद नहीं करते, सिर्फ वो मैसेज को अपने दिमाग में रखते हैं और उससे वो करते हैं जब वो एग्ज़ाम देते हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि आप किस तरह अच्छे मेमोराइज रख सकते हैं अगर आपके पास टाइम है। मेरे लिए तो मैं आपको यही कहूँगा कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो वाला ज़्यादा बेहतर है पहले वाले से। अगर आप मतलब नॉर्मली मार्क्स हासिल करना चाहते हैं नॉर्मली तौर पर तो पहले वाला ऑप्शन से बेहतर दूसरा वाला ऑप्शन है। लेकिन आप मैक्सिमम मार्क्स अचीव करना चाहते हैं और हार्ड वर्किंग करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स, अगर आप मैक्सिमम मार्क्स अचीव करना चाहते हैं तो आपको ये दोनों ऑप्शन अटेंड करने होंगे, दोनों ऑप्शन पर काम करना पड़ेगा। क्योंकि जो दोनों ऑप्शन हैं दोनों ही इक्वल हैं। तो पहले स्टूडेंट्स होंगे रट्टा वाले और उन्होंने रट्टा लगाया होगा। ऐसा हो नहीं सकता कि जो स्टूडेंट याद करके जाए और एग्ज़ाम में लिख रहा हो और कहीं ना कहीं से भूल ना जाए। कोई भी स्टूडेंट्स ऐसा नहीं होता कि वो बीच में कहीं ना कहीं भूल ना जाए। जब वो भूल जाते हैं क्योंकि उन लोगों ने रट्टा लगाया होता है, या तो वो बीच में से जहाँ से भूल जाते हैं वो छोड़ देते हैं या फिर वो आगे लिख ही नहीं पाते क्योंकि उन्हें लिख ही नहीं सकते, क्योंकि उन्हें खुद से वो लिखने के आदी नहीं होते। जब तक आप खुद लिखने की कोशिश नहीं करेंगे आप आगे नहीं बढ़ सकते। इसलिए मेरा दूसरा वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि आप दूसरा ऑप्शन अपनाएंगे तो आपको खुद लिखने की आपको आदत पड़ेगी और रट्टाफिकेशन से आप इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, उससे आज़ाद हो जाएंगे आप। लेकिन अगर आप नॉर्मली मार्क्स अचीव करना चाहते हैं तो आप पहले में मेहनत ज़्यादा लगेगी जो कि आप अचीव नहीं कर सकते ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स। दूसरे में ऑप्शन नहीं है कि मेहनत कम लगेगी और मार्क्स भी आ सकते हैं। लेकिन अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स हासिल करना चाहते हैं तो आपको दोनों पर काम करना पड़ेगा। दोनों पर किस तरह, पहले आप जब रट्टा लगाएंगे
اور فرینڈس جو دوسرا والا آپشن ہے، دوسرے جو صرف اپنا میسیج دیکھتے ہیں ٹاپک کا، اور وہ جب لکھنے جاتے ہیں تو ان کو، کیونکہ ان کے دماغ میں کچھ رٹا انہوں نے لگایا نہیں ہوتا کہ وہ فوراً نہیں لکھ سکتے، ان کو ٹائم لگتا ہے لکھنے میں، تھوڑا بہت ٹائم لگتا ہے، کیونکہ اسٹوری بنانے میں ٹائم لگتا ہے، پھر اس کو ورڈ میں لکھنے میں ٹائم لگتا ہے، تو جب وہ لکھتے ہیں تو ان کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے لکھنے کے لیے، جس سے وہ میکسیمم مارکس تو نہیں کر پاتے، لیکن ایک کم محنت کر کے اچھے مارکس لے سکتے ہیں، کیونکہ محنت بہت کم کی تھی اور مارکس بھی اچھے آ گئے جتنے آنے نہیں چاہیے تھے۔ کہنے کا مقصد یہ کہ کم محنت کر کے آپ زیادہ مارکس اچیو کر سکتے ہیں، صرف اور صرف نالج، صرف اور صرف اپنے تھیم کو یاد کرتے ہوئے، میسیج کو یاد کرتے ہوئے، اور اگر آپ دونوں کو کریں گے تو آپ اچھے مارکس حاصل کر سکیں گے، کیونکہ جب آپ نے رٹا لگایا ہوگا آپ لکھتے جائیں گے اور جہاں پر آپ اسٹاپ ہوں گے، جہاں پر آپ بولیں گے کہ یہاں پر کیا لکھنا ہے، تو وہاں پر آپ اپنی ورڈنگ سے، آپ کو میسیج تو یاد ہے، آپ میسیج کو دماغ میں رکھتے ہوئے اپنی ورڈنگ میں لکھ سکتے ہیں۔ اردو میں تو آپ لکھ سکتے ہیں، اور انگلش کیونکہ ہماری زبان نہیں ہے، ہمیں سکھایا نہیں گیا، تو آپ کو انگلش امپروو کرنی پڑے گی، تو آپ انگلش، حالانکہ انگلش جو لینگویج ہے وہ اردو سے زیادہ آسان ہے اگر آپ انگلش پر ٹائم دیتے ہیں، اسپینڈ کرتے ہیں۔ ریسرچ کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ انٹیلیجنس پیدا ہوتی ہے، بنائی نہیں جاتی۔ مینس لوگ ذہین پیدا ہوتے ہیں، ذہین بنتے نہیں ہیں، لیکن ہم اپنی ایبیلیٹیز کو، صلاحیت، کیپیبلٹیز کو انکریز کر سکتے ہیں، امپروو کر سکتے ہیں، ڈیولپ کر سکتے ہیں، جیسے وربل سکلز، میتھمیٹیکل، سائنٹیفک سکلز اور لاجیکل تھنکنگ سکلز۔ جیسے کہ اگر ہم ڈاکٹر بنتے ہیں تو ڈاکٹرس بننے کے لیے MBBS کرنا پڑتا ہے، پڑھائی ہم کر سکتے ہیں، انجینئرنگ کی اسٹڈی کر سکتے ہیں، دین وی بیکم سافٹ ویئر انجینئر اور لائر۔ اگر آپ کچھ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو جیسے کہ آپ CSS کر کے آپ اپنی صلاحیت کو شو کر سکتے ہیں، اپنی ایبیلیٹیز دکھا سکتے ہیں۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو کچھ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ باقی سبجیکٹ میں اچھے نہیں ہوتے، لیکن ان کی ڈرائنگ بہت اچھی ہوتی ہے، وہ کچھ بھی بناتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے، ایوری تھنگ وہ جو چاہیں وہ بنا سکتے ہیں۔ یہ ایک آرٹ ہوتا ہے، یہ آرٹ نیچرلی طور پر انسان کے اندر ہوتا ہے، ڈرائنگ بنانے کا، پینٹنگ وغیرہ بنانے کا۔ اسی طرح کچھ لوگوں کی آواز اچھی ہوتی ہے، سریلی ہوتی ہے، جس طرح سنگر ہوتے ہیں ان کی آواز نیچرلی طور پر اچھی ہوتی ہے، جس پر ہم محنت کر کے اور امپروو کر سکتے ہیں، لیکن ہر انسان یہ سنگر نہیں بن سکتا، نہ ہی پینٹر۔ دوستوں، ایک ریسرچ کی گئی جس میں اسٹوڈنٹ سے نان وربل IQ ٹیسٹ لیا گیا، جس میں ڈیفیکلٹ پرابلمس تھے۔ ٹیسٹ کمپلیٹ ہو گیا، اس کے بعد ان اسٹوڈنٹس کی تعریف کی گئی 2 ڈیفرنٹ طریقے سے۔ کچھ اسٹوڈنٹس کو ان کی ایبیلیٹی دیکھتے ہوئے، ان کی صلاحیت، قابلیت دیکھتے ہوئے ان کی تعریف کی گئی کہ آپ لوگ بہت ٹیلنٹڈ ہیں، اور دوسری طرف ان بچوں کی، ایسے بچوں کی تعریف کی گئی، انہیں یہ کہا گیا کہ آپ نے بہت اچھی کوشش کی، آپ نے بہت اچھا پرفارم کیا، انہیں کوشش کی وجہ سے ان کی تعریف کی گئی۔ تو فرینڈز، اس ریسرچ کے بعد کچھ ایسا آبزرو کیا گیا، ریسرچ کا نتیجہ یہ نکلا، مورل یہ ہوا کہ جن اسٹوڈنٹس کی ایبیلیٹی دیکھتے ہوئے، ان کی صلاحیت دیکھتے ہوئے انہیں تعریف دی گئی تھی، ان لوگوں نے نئے چیلنجز لینے سے انکار کر دیا، وہ نئے چیلنجز نہیں کرنے لگے، وہ بچے چیلنجز سے دور بھاگنے لگے۔ ٹو بی گڈ از ٹو فیل، ٹو بی ویری گڈ از ٹو فیل، دا اونلی تھنگ ناٹ اے فیلئر از ٹو بی۔ فرینڈز، آپ لوگ یہ تو بات جانتے ہوں گے کہ جب ٹیسٹ ہوتے ہیں اسکولس میں جب ٹیسٹ ہوتے ہیں، یا تو ہمیں نمبر ملتے ہیں ڈائری پر یا پھر ہماری ٹیسٹ کاپی پر۔ جب ہم سے ہمارے فرینڈس ہمارے نمبر کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ کتنے نمبر ہے، تو یا تو وہ جھوٹ کہتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں کہ ہمارے اتنے نمبر ہیں، یا پھر وہ بتانے سے شرم محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے کم نمبر ہیں۔ ایک بات تو یہ ہو سکتی ہے، یا تو ہم پڑھنے والے نہیں ہیں، ہم نے جان بوجھ کر ہمارے نمبر کم آئے، یا دوسری بات ہے کہ ہم نے محنت کوشش کی تھی لیکن پھر بھی ہمارے نمبر کم آ گئے کسی نہ کسی غلطی کی وجہ سے۔ جو اسٹوڈنٹس نہیں پڑھتے ان کا تو ایک الگ معاملہ ہے، لیکن جو اسٹوڈنٹس پڑھتے ہیں ان کے نمبر کم آئے سے ہیں تو وہ اس بات کو شرم محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے نمبر کم آ گئے، اور خاص طور پر وہ بچے جو ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں اور ان کے کم نمبر آ جائیں، یعنی کہ جو فکس مائنڈ سیٹ والے ہوتے ہیں بچے، امپرفیکشن ان کے لیے شیمفل ہوتی ہے،
کہ کیسے ہمارے اتنے کم نمبر آ سکتے ہیں، یہ امپاسبل کیسے ہو سکتا ہے۔ یہ فیلئر اس چیز کا سائن نہیں ہوتا کہ آپ اسٹوپڈ ہیں۔ فیلئر ناٹ ایز اے سائن آف اسٹوپڈیٹی۔ اگر آپ فیل ہو چکے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ناکام ہو چکے ہیں، لیکن لیک آف ایکسپیرینس، نالج میں کمی ہو، اسکل کی کمی، تو آپ کو ان چیزوں کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ فرینڈس، کیا میتھمیٹکس میں فیمیلز کمزور ہوتی ہیں؟ کیا ایسا ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے، یہ ان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، اپنا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے۔ ریسرچ کے اکارڈنگلی ایسا کچھ نہیں ہے۔ فرینڈ، سکسیس کا تعلق کسی کنٹری سے نہیں ہے، کسی جینڈر سے نہیں ہے، کسی کلر سے نہیں ہے، بلیک وائٹ کوئی بھی ہو۔ If you want to get success in any field, so work hard, you will get success۔ اگر آپ واقعی میں سکسیس چاہتے ہیں تو leave the bad habits, adopt the good habits۔ بری عادتیں چھوڑ دیں، اچھی عادتیں اپنائیں، اور آپ دیکھیں کہ آپ نے پاس میں کیا کیا غلطیاں کی، ان غلطیوں کو دور کریں، انہیں دوبارہ مت دہرائیں اور اپنے وقت کو ضائع مت کریں۔ Always think about learning and improvement, not judgment۔ فرینڈس، اگر آپ کسی اور ٹاپک پر ویڈیو چاہتے ہیں تو آپ اس پر بتا سکتے ہیں کہ میں اس پر بھی ویڈیو بناؤں گا آپ کے لیے۔ یہ ویڈیو اینڈ کرتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔